بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ویدر لورز۔ جمعرات 23 ستمبر دن 11 سے 3 بجے کی تازہ ترین موسمی صورتحال اور ملک بھر میں جاری مانسون بارشوں کے حوالے سے تازہ ترین اپڈیٹ پیش خدمت ہے۔ بارشوں اور موسم کے حوالے سے تازہ ترین اپڈیٹس کے لیے ویدر لورز برائے مہربانی چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں، بہت شکریہ۔ تازہ ترین موسمی صورتحال کے مطابق پنجاب، خیبر پختونخوا، کشمیر، گلگت بلتستان، صوبہ سندھ اور بلوچستان کے مختلف علاقوں میں گرج چمک کے ساتھ موسلادھار بارشوں کا سلسلہ جاری۔ پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران سب سے زیادہ بارش پنجاب کے علاقے جہلم میں 116 ملی میٹر، اٹک 36، قصور 24، جبکہ خیبر پختونخوا کے علاقے مالم جبہ میں 55 ملی میٹر، سندھ کے علاقے ڈھالی میں 18 ملی میٹر، اسلام کوٹ اور مٹھی میں 15، جبکہ بلوچستان کے علاقے کوہلو میں 7 ملی میٹر بارش ریکارڈ ہوئی۔ محکمہ موسمیات کی تازہ ترین اپڈیٹ کے مطابق آج جمعرات شام رات اور جمعہ ہفتہ 24-25 ستمبر کے روز بھی پنجاب، کشمیر، گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا، کراچی سمیت صوبہ سندھ اور بلوچستان سمیت لاہور، مری، راولپنڈی، اسلام آباد، کشمیر، گلگت بلتستان، خطہ پوٹھوار، اٹک، جہلم، چکوال، سیالکوٹ سمیت ملک کے مختلف علاقوں میں گرج چمک، تیز ہواؤں اور آندھی کے ساتھ مزید بارش، جبکہ بعض مقامات پر طوفانی اور موسلادھار بارش کا امکان بھی ہے۔ تازہ ترین موسمی صورتحال کے مطابق آج شام رات اور کل سے بارشوں کا زیادہ فوکس اور زور کراچی، سکھر، لاڑکانہ، جیکب آباد، کشمور، کند کوٹ، مونجو دوڑو، پٹیدن، سکرانڈ، گھوٹکی، پنو آکل، خیرپور میرس، میرپور متھیلو، میرپور خاص، تھرپارکر، نگر پارکر، سانگڑ، بدین، ٹھٹھا، شہداد کوٹ، شہداد پور، نواب شاہ، حیدرآباد، دادو، جوہی، جام شورو، کوٹری سمیت صوبہ سندھ اور رحیم یار خان، صادق آباد، بھاولپور، بھاول نگر، ڈیجی کھنڈ ڈویژنز، راجن پور، ملتان سمیت جنوبی پنجاب اور سبی، کوہلو، خوزدار، نصیر آباد، جعفر آباد، چل مکسی، ڈیرہ بگٹی، ڈیرہ مراج مالی، خوزدار، لسبیلا، اواران، یوب، بارکھان، کوئٹہ، زیارت، لورالائی سمیت بلوچستان کے مختلف علاقوں پر ہوگا۔ تاہم ویدر لورز لاہور، سیالکوٹ، پشاور، مری، راولپنڈی، اسلام آباد سمیت ملک کے دیگر بالائی اور شمالی وسطی علاقوں میں بھی صرف کہیں کہیں بارش کا سلسلہ جاری رہنے کا امکان ہے۔ ویدر لورز صرف یہی نہیں، 27-28 ستمبر یعنی ستمبر کے آخری دنوں اور اکتوبر کے پہلے 10 دنوں کے دوران بھی مانسون کی مزید موسلادھار اور طوفانی بارشیں کراچی تا کشمیر پاکستان میں جاری رہنے کی توقع ہے۔ مانسون 2021 انشاءاللہ ابھی ختم نہیں ہوا، بلکہ اکتوبر کے مہینے میں بھی بارشیں برسا کر نئے ریکارڈ بنائے گا۔